رامپور ادب و ثقافت اور تہذیب و تمدن کا خاص گہوارہ ہے۔ عید میلاد النبی کے موقع پر شہر کی خوبصورتی اور رونق قابل دید ہے۔ مسجدوں اور خانقاہوں کے علاوہ پورے علاقے کو فانوس اور برقی قمقموں سے روشن کیا جاتا ہے۔ اس موقع پر لوگ جلوس کا بھی اہتمام کرتے ہیں، جو بعض اوقات پریشانیوں کے اسباب پیدا کرتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں اس اہم ترین شرعی معاملے پر علماء اکرام کی رائے۔ رحمت کے طور پر کوئی منائے یا جس انداز میں منائے، کیونکہ اس کا ملاپ ہے، ہم جو ہے جلوس کی شکل میں مناتے ہیں اور مناتے رہیں گے۔ نکار تیری چہل پہل پر ہزار عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی سے خوشیاں مناتے ہیں، سارا عالم خوشی میں چھوم اٹھتا اپنے نبی جی کہ ہماری چاہیے تھے، ہم ساری قومت سارے اور مذہبی لوگ ان تک بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو پہنچا دے۔ یہ ہماری کوتاہی کمی، ہمیں اس کی کمی کو دور کرنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ جتنے ہمارے برادران وطن ہو، ہندوستان کے ہم کے ہمارے برادران وطن ہوں یا اور بھی کہیں پہ ہمارے غیر مسلم بھائی ہوں، ان تک بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو پہنچایا جائے۔ نقصان پہنچنا شروع ہو جائے، زحمتیں شروع ہو جائے، وہ دین نہیں ہے، وہ پھر آڈمبر ہے، وہ پھر نقصان دہ چیزیں ہو جاتی ہیں، زحمتیں ہو جاتی ہیں۔ یہ پہلو جو ہے اس پر غور کرنا چاہیے۔ مانا جو لوگ منانے کی بات کر رہے ہیں، ان کے منانے، وہ اپنے منانے کے طریقوں پر یہ غور کریں۔ میں نے اس پہ سوال کیا ہے کہ 1400 سال سے خلفاء راشدین کے بعد سے اب تک یہ جلوس کسی نے نہیں نکالا، کیوں کسی کے دماغ میں نہیں آئی؟ کیا آپ یہ 30-40 سال سے ابھی نکلتا ہے؟ تو یا تو وہ لوگ غلط تھے کہ ان کے دماغ میں، یا آپ غلط تھے۔ تو میری نظر میں یہ ایک بدعت ہے، یہ نہیں رہا۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے رامپور سے ابوالکلام کی رپورٹ۔